आप देख रहे हैं CNI न्यूज़ और मैं हूं सैयद आबद काजमी। नाज़रीन, आज यहां बर्मिंघम में हम मौजूद हैं तो हमारे साथ आतिफ तौकीर साहब मौजूद हैं, जर्मनी से स्पेशल आए हैं। यहां एक अदबी महफिल हो रही है, उसमें शिरकत के लिए, तो हमने इनकी मौजूदगी का फ़ायदा उठाकर CNI न्यूज़ से गुफ्तगू करने के लिए इनको ज़हमत दी है और आज इनसे गपशप करेंगे, पूछेंगे जर्मनी में हमारी जो कम्युनिटी है वो कैसे वक्त गुजार रही है और ये गहरी नज़र रखते हैं माशरे पर और माशरे में बदलती हुई जो सूरत हाल है उस पर, और खुसूसन पाकिस्तान के हवाले से बड़ी अच्छी इनके पास मालूमात होती हैं। और आपने सुना होगा सोशल मीडिया पर ये जानी पहचानी शख्सियत के, आदू साहब आपको बर्मिंघम वेलकम कहते हैं और आपकी फ़र्स्ट मुलाकात है मेरे साथ और आपने CNI को भी टाइम दिया, हमारे सुनने वाले देखने वाले भी आपकी गुफ्तगू से सोशल मीडिया पर महसूस होते रहते हैं, तो आप ये बताएं कि हमारी जर्मनी में जो कम्युनिटी है वो किस तरह अपनी ज़िंदगी गुजार रही है। देखिए, पाकिस्तान की कम्युनिटी बहुत ज़्यादा नहीं है जर्मनी में, दो हिस्से उसके यूँ समझ लीजिए कि कुछ जो अफराद हैं वो तो रहते हैं बर्लिन की तरफ और बाकी कम्युनिटी कुछ रहती है फ्रैंकफर्ट की तरफ। दोनों अदबी एतबार से भी, सकाफती एतबार से भी खास मुतहरिक भी हैं, लेकिन ज़ाहिर है वो उतनी बड़ी तादाद में लोग नहीं हैं जितनी तादाद में यहाँ बरतानिया में। सोशल मीडिया पर देखा गया है कि आपने हमेशा तनकीद की है हर चीज़ पर, लोग ये कहते हैं ये जो नुकताचीनियाँ निकालते रहते हैं मुख्तलिफ जो गुफ्तगू होती है किसी पर भी, आपने कभी किसी पर मुस्बत बात नहीं की, इसकी क्या वजह है? देखिए, मुस्बत या मनफी तो एक रिलेटिव टर्म है, राइटर का काम चीज़ों को ठीक करना नहीं होता, राइटर का काम तनकीद या तारीफ़ करना भी नहीं होता, राइटर का काम अपने दौर की तारीख लिखना होता है, ये बुनियादी काम है उसका, क्योंकि राइटर को रहनुमा नहीं होता, राइटर कोई समाजी कारकुन नहीं होता, राइटर कोई इंसानी हकूक़ का लम्बरदार भी नहीं होता, उसका काम ये होता है कि वह अपने दौर की दुरुस्त तारीख लिख दे। राइटर का लिखा हुआ यानी तारीख के दो हिस्से होते हैं, एक वो तारीख होती है जो तारीख की सूरत में आप तक पहुंचती है, दूसरी तारीख वो होती है जो अदब की सूरत में आप तक पहुंचती है। अदब की सूरत में जो तारीख आप तक पहुंचती है वो दुरुस्त तारीख होती है, उसमें गलती का एहतमाल कम होता है क्योंकि वो एक शायर का, एक अदीब का सच्चा अकाउंट होता है, उस अकाउंट में वो अपनी बात दुरुस्त अंदाज से लिख देता है, वो बात आपको अच्छी लगेगी या बुरी लगेगी। अब देखिए ना, फैज़ साहब ने जो लिखा उस दौर में तो आपने उनको बड़ा बुरा भला कहा था, आज आप उनको फैज़ साहब कहते हैं, फराज साहब ने जो अपने दौर में लिखा था आपने उसको अपने दौर में बहुत बुरा भला कहा, आप आज फराज साहब को भी इज्जत से पुकारते हैं, हबीब जालिब को कितनी दफ़ा आपने गिरफ्तार किया, उन्हें गद्दार कहा गया, एजेंट कहा गया, आज आप हबीब जालिब को भी इज्जत करते हैं, इकबाल साहब को अपने दौर में काफिर के फतवे लगे। तो मसला ये है कि वक्त से, क्योंकि आगे की जनरेशन के लिए एक शायर लिख रहा होता है, तो इसलिए उस दौर के माशरे में और ख़ास तौर पर वो मुजरिम जो इंसान की तजलील, इंसान के इस्तेहसाल में मुलव्विस होते हैं, वो हमेशा चूंकि ताकतवर होते हैं तो उनके पास ये सलाहियत होती है कि वो किसी भी शख्स के बारे में कोई भी जुमला कह दें, लेकिन फैसला असल में वो तारीख करती है। बिल्कुल, तो आपने ठीक कहा, ज़्यादातर लोगों ने ये कहा है, आपकी फ़र्ज़ किया किसी महफल में मैं जब सोशल मीडिया पर आप लाइव करते रहें तो सुनता रहूँ, तो उसमें लोग ये कहते रहे कि ये माशरे के सताए हुए हैं, बहुत ज़्यादा दुख है इनके अंदर जिसकी वजह से ये अंदर की बात कर रहे हैं, बोल रहे हैं, गुस्से से बोल रहे हैं, अपना गुस्सा निकाल रहे हैं, क्या कोई ऐसी वजह थी? नहीं नहीं, मैं तो बहुत हमेशा से ब्लेस्ड रहा हूँ, अल्लाह का शुक्र है, मैंने बहुत मेहनत की है। मुझे याद है कि जब नवी जमात में हमने फॉर्म भेजे थे ना, तो उसमें एक लिखा हुआ था, उस दौर में अब तो शायद वो ख़त्म कर दिया, उस दौर में आपने साइन करना होता था एक हलफ, और उसमें लिखा होता था कि मैं एक शख्स को तालीम दूंगा। आपने भी साइन किया होगा लेकिन आपने शायद उसको संजीदा नहीं लिया, मैंने बहुत संजीदा ले लिया था। मैंने ग्रेजुएशन के दौर में एक मुफ्त तालीमी मरकज़ बनाया, और वो इसलिए बनाया क्योंकि जब मैं 11वीं में पढ़ता था तो मैं एक चाय की दुकान पर काम करता था, चाय बेचता था, और फिर मैं मैथमेटिक्स पढ़ता था और हल करता था। 12वीं जमात में मैं एक गारमेंट फैक्ट्री में भी काम करता रहा, और ऐसा नहीं कि मेरे माँ बाप के पास बिल्कुल ही बिल्कुल पैसे नहीं थे और वो मुझे पैसे नहीं दे सकते थे, नहीं, मैं खुद अपनी ज़िंदगी जीना चाहता था, मैं खुद मेहनत करके अपनी तालीम के पैसे खुद इकट्ठे करना चाहता था। मुझे ऑस्ट्रेलिया में पढ़ने का इत्तेफाक हुआ, मुझे इंग्लैंड में पढ़ने का इत्तेफाक हुआ, मैंने अपने घर वालों से कभी कोई पैसे नहीं लिए, मैंने खुद मेहनत की, यहाँ पर भी इस मुल्क में भी मैंने बहुत मेहनत की, और मैंने वो अपनी जो फ़ी होती थी वो जमा करता था। तो मसला यह है कि उस कौम का, मुझे लगता है उस कौम का मुझ पर बेहद एहसान है। आपकी नज़र में पाकिस्तान है ज़मीन, मेरी नज़र में पाकिस्तान ज़मीन नहीं है, पाकिस्तान है लोग। आज मेरे ख्याल में ये मुझ में और दूसरे अफराद में फ़र्क है। मैं समझता हूँ पाकिस्तान 7,96,096 मुरबा किलोमीटर का नाम नहीं है, पाकिस्तान 20 करोड़
افراد کا نام ہے. وہ افراد اٹھائیں گے, آپ صحرا میں رکھیں گے تو وہ صحرا پاکستان بن جائے گا, وہ ایتھوپیا میں رکھیں گے تو ایتھوپیا پاکستان بن جائے گا. آپ اور میں پاکستان ہیں, یہ ہمارا ملک ہے, یہ اس ملک کے لیے ہم نے کام کرنا ہے اور اس ملک کو بڑا یا چھوٹا ہم نے بنانا ہے. ہندوستان کے علاقے کی سب سے زبردست اور زرخیز زمین ہمارے حصے میں آئی, ایک زمین جس میں پہاڑ بھی ہیں, صحرا بھی ہیں, گلیشیئرز بھی ہیں, میدان بھی ہیں, وسائل کے انبار ہیں, جوان بچے ہیں ہمارے, انڈر 30 60% ہماری آبادی ہے, پھر کیسے ممکن ہے کہ وہ علاقہ ترقی نہیں کر رہا؟ یہ وجہ کہ کہاں سے ہیں آپ, پاکستان سے یا جرمنی میں آپ کیا کر رہے ہیں, تو آپ بتانا پسند فرمائیں گے؟ جی, میری پیدائش ہے, جب میں پیدا ہوا تھا تو اس وقت ہمارا جو گاؤں تھا وہ جہلم ضلع میں آتا تھا, اب وہ ضلع چکوال میں آتا ہے. خاندان ہمارا ظاہر ہے اس علاقے میں سارے لوگ فوجی ہیں, میرے دادا بھی فوجی, ابا بھی فوجی, تایا بھی فوجی. اس کے بعد جب میں 5 برس کا تھا تو ہماری فیملی کراچی شفٹ کر گئی, تو پھر باقی جو پہلی جماعت میں نے وہیں اپنے گاؤں میں پڑھی تھی, لیکن اس کے بعد پھر باقی تعلیم مجھے کراچی میں حاصل کرنے کا اتفاق ہوا. کراچی سے پھر میں نے ماس کمیونیکیشن میں ماسٹرز کیا. جرمنی میں میں اس سے پہلے میں پھر پڑھائی کے لیے آسٹریلیا چلا گیا, پھر آسٹریلیا سے پڑھ کے پھر واپس پاکستان گیا, پھر یہاں پر انگلینڈ میں پڑھتا رہا, پھر انگلینڈ کے بعد پھر میں پاکستان چلا گیا. میں چاہتا تھا میں پاکستان میں کام کروں, لیکن پھر اس کے بعد گھریلو حالات کچھ اس طرح کے ہو گئے, ایک خاتون جن سے عشق تھا وہ فوت ہو گئی, تو اس کے بعد پھر جرمنی آ گئی, پھر بس وہ پاکستان سے نکل گیا. لیکن اب جرمنی آئے ہوئے مجھے اب 12 برس ہو چکے ہیں. تو آپ نے شادی پھر جرمنی میں کی؟ جی, جرمنی میں شادی کی, وہیں پر اب بچہ بھی ہے اور یہیں پر ذرا رہتا بھی ہوں. تو کیا کر رہے ہیں, روزگار کیا ہے؟ ایک تو میں وائس آف جرمنی کے لیے کام کرتا ہوں, ڈوچ ویلے کے لیے. اس کے علاوہ میں اقوام متحدہ کے لیے جو انسانی حقوق اور ہیومینیٹیرین کمیونیکیشن ہے اس کے لیے کچھ مدد کرتا ہوں, پھر اپنے ناول پہ کام کرتا ہوں, پھر کچھ جامعات میں بھی لکھنے پڑھنے کا کام ہوتا ہے وہ. ٹھیک ہے, اچھا یہ بتائیں کہ یہ مسئلہ کشمیر کافی عرصے سے لٹکا ہوا ہے اور اس میں کوئی سنجیدگی سے نہیں لے رہا, فوٹو سیشن ہو رہا ہے, جلسہ جلوس ہو رہے ہیں اور کشمیری قائدین جو ملتے ہیں کوئی ایک قیادت بھی کسی جگہ گٹھی نہیں ہوتی, آپ گہری نظر رکھتے ہیں, ان کو کوئی مشورہ دے دیں کیا طریقہ اختیار کریں؟ دیکھیے, جب تک مسئلہ کشمیر کا یہ حل نہیں ہوگا, جب تک یہ مسئلہ کشمیریوں کا نہیں بنے گا یہ حل نہیں ہوگا. پاکستان اور ہندوستان دونوں اس کو مسئلہ کشمیر سمجھتے ہیں, ان کی نظر میں یہ جغرافیے کا مسئلہ ہے, زمین کا مسئلہ ہے. وہ کبھی نہیں سوچتے کہ وہاں پر کئی لاکھ انسانوں کا مسئلہ ہے, ان کی زندگیاں تباہ ہوئی ہیں, ان کے خاندان تقسیم ہو گئے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ پاکستان اور ہندوستان بڑی سنجیدگی سے, عشق سے, سچائی سے, پوری یا سچی نیت سے بیٹھ جائیں اور یہ معاملہ حل بھی کر دیں تو یہ معاملہ حل نہیں ہوتا. یہ معاملہ صرف تب حل ہوگا جب اس علاقے کے لوگ یہ فیصلہ کریں گے کہ ان کی زندگی یا ان کا مستقبل کیا ہوگا. پاکستان اور ہندوستان یہ کبھی فیصلہ نہیں کر سکتے, ان کو چاہیے کہ وہ ثالثی کا کردار ادا کریں, کشمیری جو لیڈر ہیں وہ جمع ہوں, وہ طے کریں کہ انہوں نے کیا کرنا ہے. جب تک کشمیری اکٹھے نہیں ہوں گے تو کیسے ہوگا؟ اکٹھے نہیں ہو رہے, ہر کسی کا موقف علیحدہ ہے, کوئی خود مختاری کی طرف لگایا, کچھ علاقے پاکستان اور کچھ انڈیا کے ساتھ ملے ہوئے ہیں, تو یہ کیسے پھر ایک جگہ کوئی ایک قیادت سامنے کیوں نہیں آ رہی, اس کی کوئی بیسک وجہ ہے؟ انٹرسٹ گروپس ہیں نا, ہمارے یہاں لوگ انٹرسٹ گروپ کی وجہ سے, اپنے اپنے مفادات کی وجہ سے. میں صرف یہ سمجھتا ہوں کہ آپ کو ہر صورت میں کوشش یہ کرنا چاہیے کہ تمام آپ کے علاقے پاکستان والے ہیں, علاقے ہندوستان والے ہیں, آزادی والے, آپ کو بیٹھنا چاہیے ایک میز پر, میز پر بیٹھ کے آرگیومنٹس کریں. آپ کو یہ دیکھنا چاہیے کہ کس آپشن میں آپ کی قوم کا فائدہ ہے, انسانوں کا فائدہ کس میں ہے. کیونکہ دیکھیے, سمجھ لیجئے کہ آزادی اب وہ پچھلی صدی کا معاملہ ہے, اب آزاد ایز سچ کچھ نہیں ہے, ہر چیز جڑی ہوئی ہے. امریکہ بھی آزاد نہیں ہے, سرمایہ داری نظام ہے, ایک اس نظام کے اندر ہی ہے سارے ملک, خود انحصاری کا کوئی کانسیپٹ نہیں ہے, انحصاری ہے ایک دوسرے پر. دیکھنا یہ ہوگا کہ آپ کی قوم کا فائدہ کس میں ہے. اگر وہ فائدہ آزادی میں ہے یا یعنی خود مختاری میں, تو خود آپ کو خود لیکن یہ طے آپ ہی کو کرنا ہے. صحیح, یہ تو بحث تو لمبی ہو جائے گی, لیکن آپ لاسٹلی ایک میسج دے دیں ہماری جو کمیونٹی ہے بیرون ممالک, کہ وہ ایسا کیا کریں کہ, کیونکہ پاکستان میں بھی بے شمار مسائل ہوتے ہیں, یہاں لوگ بڑی بڑی تقریریں بھی سنی ہیں, سب کچھ ہے, کشمیری بھی آتے ہیں وہ بھی بولتے ہیں, لیکن ایسا ہماری جو بیرون ممالک کمیونٹی رہتی ہے پاکستانی ورسز پاکستانی, وہ ایسا کیا کریں کہ وہ اس کو عملی جامہ پہنا سکیں ان مسائل. اگر آپ سیاسی نظام کو عدم استحکام کا شکار کریں گے تو آپ کا معاشی نظام خود بخود عدم استحکام کا شکار ہو جائے گا. اگر آپ کا معاشی نظام عدم استحکام کا شکار ہوگا تو آپ کا سیاسی نظام بھی خود بخود اب پریشر میں آ جائے گا. آپ کو کوشش یہ کرنا چاہیے کہ ملک میں حکومت کسی بھی کی بھی ہو, ہر صورت میں پہلی بات یہ کہ آپ جمہوریت کے ساتھ رہیں. آپ ہر بار یہ 5 سال تک, یہ منتخب ہے کہ چنتخب ہے, دونوں صورتوں میں عمران خان کو آپ 5 سال گزارنے دیں. اسی طرح
پانچ سال کے بعد عوام پھر فیصلہ کریں اور پھر فیصلہ کریں اور پھر فیصلہ کریں اور یہ معاملہ چلتا رہے. اگر یہ چلتا رہا کوئی 20-15-20 دفعہ یہ آپ نے کر لیا, یاد رکھیے جمہوریت ایک ایسے بیج کی طرح ہوتی ہے جو آپ دفن کرتے ہیں, آپ اس بیج کو پانی دیتے ہیں, آپ کے بچے اس بیج کو کی حفاظت کرتے ہیں اور اس پودے کی حفاظت کرتے ہیں, اس کو دھوپ سے بچاتے ہیں, اسے پانی دیتے رہتے ہیں, اس کی اگلی نسل پھر وہ پھل کھا سکتی ہے. تو اگر جب پاکستان بنا تھا اور ہمارے باپ اور دادا والی اگر جنریشن وہ اس وقت جمہوریت کا پھل پودا لگاتی تو آج ہم پھل کھا لیتے, لیکن آج ہمیں جو ہمیں اگر اپنے تیسری نسل کو یا دوسری نسل کو یہ پھل دینا ہے تو ہمیں آج محنت کرنا پڑے. مختلف ٹاپک پر تھی, ٹائم ہمارے پاس کم تھا, نہیں تو بے شمار باتیں ہیں, یہ گھنٹہ دو دو گھنٹے اکیلے بیٹھ کر باتیں کرتے رہتے ہیں. آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ اتنے شارٹ ٹائم میں ہم نے کافی ساری باتیں ان سے پوچھی ہیں. ہمیں اجازت دیجیے, ان شاء اللہ زندگی رہی, صحت رہی, نیکسٹ کسی اہم موقع پر پھر برکات ہوگی. اللہ حافظ.